السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو کوکنگ ود اریشہ۔ فرینڈ، آج ہم پکا رہے ہیں مزیدار ریسٹورنٹ اسٹائل وائٹ چکن ہانڈی۔ فرینڈس، جسے آپ ایک بار پکاؤ گے تو بار بار پکانے کو دل کرے گا۔ تو چلے شروع کرتے ہیں۔ اس کے لیے ہم نے لیے ہیں چکن ایک عدد، جسے ہم بڑے بڑے پیس میں کاٹ لیں گے۔ کریم ہم نے لیے ہیں دو ڈبے۔ کریم کو ایک برتن میں ڈبے سے نکال لیں گے۔ اب اس میں آدھا کپ دہی شامل کریں گے۔ گرم مسالہ ایک ٹیبل اسپون ایڈ کریں گے۔ نمک حسب ذائقہ ڈالیں۔ نمک، دہی، کریم اور گرم مسالے کو اچھی طرح چمچ چلا کر مکس کریں گے۔ دیکھ کے سب اچھی طرح مکس ہو چکے ہیں۔ اب ایک ٹی اسپون زیرا شامل کریں گے۔ ایک کپ گھی کو چولہے پر رکھ کر خوب گرم کریں گے۔ اب اس میں چکن ڈال کر اچھی طرح چمچ چلائیں گے۔ میڈیم ٹو ہائی فلیم پر چکن کو اچھی طرح گولڈن ہونے تک پکائیں گے۔ دیکھے چکن میں آہستہ آہستہ گولڈن کلر آنے لگا ہے۔ لہسن ادرک پیسٹ ایک ٹی اسپون شامل کریں گے اور اچھی طرح پکائیں گے۔ چکن 80% گولڈن ہونے لگا ہے۔ چکن مکمل پک چکا ہے۔ اب اس میں کریم اور دہی کا مکسچر شامل کریں گے اور اچھی طرح مکس کریں گے۔ ہائی فلیم پر پانی ہوش ہونے تک پکائیں گے۔ چکن میں پانی آہستہ آہستہ ہوش ہونے لگا ہے۔ اب ٹو ٹیبل اسپون میتھی شامل کریں، ہرا دھنیا ڈالیں، اچھی طرح مکس کریں۔ چکن گھی چولنے لگا ہے، پانی خشک ہو چکا ہے۔ اب چولہے کو بند کریں۔ ارے یمی، مزیدار وائٹ چکن ہانڈی تیار ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن دبائے۔ تھینک یو، بائے بائے۔